بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میں تمام دوست خیریت سے ہوں گے. تو دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری. تو ماشاءاللہ جی, آج دن ہے جی, ڈیٹ ہے 26 مئی اور 2021, اور دن ہے جی آج بدھ کا. تو ماشاءاللہ جی, صبح کے تقریباً 7:30 بجے کا ٹائم ہے, اور جانوروں کو جو ہے وہ ڈیلی روٹین ورک کے حساب سے ارلی ان دا مارننگ فیڈ ڈال دیتے ہیں, تاکہ ٹھنڈے ٹھنڈے موسم میں جانور جو ہیں وہ اپنا خوراک اٹھائیں, اور جیسے ہی گرمی شروع ہو, دھوپ آئے تیز ہو, تو ہم ان کو پیٹ بھرا ہو اور شام میں شفٹ کر دیں. تو ابھی پانی پلا رہے ہیں, ایک مرتبہ ان کو دوبارہ پانی پلائیں گے, اور اس کے بعد ہم اس کو دیں گے سرسوں کا آئل اور اس میں مکس کر کے دہی, تو بعد میں ہم شفٹ کر دیں گے ان کو شیڈ کے نیچے. تو ماشاءاللہ جی, عزیز کا فارم پہ تھوڑی سی آج تو نہیں, خیر کل میں نے نا کیا ہے تھوڑا سا چینج سارا جو سیٹ اپ. تو پہلے جو ہمارے تھے یہ کھلی تھی ہمارے پاس بڑی, یہ سیمٹ کی, تو یہ اس کے اوپر ہمارے تقریباً 10-15 جانور تھے, 20 تھے تقریباً, جو ایک طرف تھے یعنی کہ سبز چارے والے, تو ایک طرف خالی تھی. تو ہمارے جو زیادہ تر ونڈے والے جانور جو تھے وہ ادھر کھلیوں کے اوپر تھے, اور ایک ایک کھلی پہ 5-5, 6-6 جانور باندھے ہوئے تھے. تو بہت زیادہ کھلی بھی انگیج تھی اور گزرنے کے لیے جگہ بھی نہیں تھی اس میں سے, جیسے گزرتے تھے تو ڈر لگتا تھا کہیں کوئی ٹکر نہ لگا دے یا اپنا کک نہ لگا دے. تو جس وجہ سے پھر میں نے کل جو تھا اس کو, ایک تو یہ کیا کہ میں نے تھوڑی سی کلرنگ کر دی لہدا, تو دوسرے نمبر پہ میں نے جو ونڈے والے جانور ہیں طارق بھائی سے مشورہ کرنے کے بعد اپنا ادھر شفٹ کر دیے ہیں اس کھلی کے اوپر. یہ جی ماشاءاللہ ہمارے ٹوٹل جانور ہیں جی, سب چارے والے. یہ جی اس میں ایک طرف آ گیا ہمارے ٹوٹل ریڈ جانور, اور ایک طرف یہ پہلے ہماری 2 بلیک بیوٹی آ گئی اس علی بھائی کی اور رمضان صاحب فرام ہنگو سے, اس کے بعد نکرا آ گیا علی بھائی کا, اس کے بعد سفید سے پھر آگے سفید اینڈ بلیک, اور پھر اینڈ پہ چال جا کے میرے خیال میں بلیک وائٹ اینڈ ریڈ ہو جاتے ہیں. تو ادھر آ گئے یہ ہمارے 2022 کے چھوٹے والے, اور یہ آ گئے ہمارے ونڈے والے, یہ بھی ہمارے پاس ونڈے والے جانور ہیں جی. اور سب چارے والے ہمارے پاس وہ جانور ہیں. ابھی آج ان شاء اللہ تعالیٰ اگر میں تھوڑا سا آؤٹ آف سٹی جانا ہے میں نے, اگر ٹائم سے آ گیا تو شام کے وقت میں ان کی یہ بھی روٹین تھوڑی سی سیٹ کروں گا, ادھر سیٹنگ ویٹنگ کھلیوں کی, تاکہ جانور جو ہوں وہ کھلے ہوں اور اسی حالت میں اپنا بیٹھیں, اور تھوڑا سا ان کو واک کرنے کی جگہ ہو ساتھ ساتھ کھلی کے, تنگ جگہ میں جانور بھی تنگ ہوتے ہیں. تو ماشاءاللہ جی, آپ دوستوں کی دعاؤں سے الحمدللہ عزیز کیٹ فارم پہ اللہ تعالیٰ نے بھاریں اور ان کے لگائی ہوئی ہیں, اور جانوروں کے جو وہ ٹوکن ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں, اور کچھ جانور بھی نئے آ رہے ہیں, اور 2021 کے بھی جانور آ رہے ہیں الحمدللہ, کافی دوست ہیں رابطے میں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی آنا شروع ہو جائیں گے. تو یہ جو نظام ہے یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے چلتا رہے گا اب دوستوں کی دعاؤں سے. تو ابھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں جی جانور. تو یہ چیک کریں ماشاءاللہ, یہ ہے جی جاوید صاحب ہیں جی ملتان سے, یہ ان کا ماشاءاللہ سائی وال بریڈ میں الحمدللہ آ گیا 16 ٹیگ نمبر ہے. اور یہ آ گیا جی راجہ عبدالجباد صاحب ہیں فرام جہلم سے, یہ ماشاءاللہ ان کا 61 نمبر. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی ابراہیم صاحب ہیں ماشاءاللہ, یہ ان کا ہے 57. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی ماشاءاللہ آصف صاحب ہیں اسلام آباد سے, یہ ان کا 17 ہے. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی ہمارے دوست ہیں راول پنڈی سے, ہم سائے ہیں دونوں ماشاءاللہ, ادھر سٹی وائز بھی راول پنڈی سے ہیں اور یہ اسلام آباد سے, ادھر بھی ہم سائے اور ادھر بھی ہم سائے ہیں. تو یہ جی عامر صاحب کا ہے ماشاءاللہ, اور یہ جی آ گیا ماشاءاللہ عزیز کر فارم کا اپنا, اور یہ آ گیا جی خالد صاحب ہیں جرمن سے, یہ ماشاءاللہ 113 نمبر ہے ان کا. اور اس کے ساتھ سیم کلر میں آ گیا ہمارے دوست ہیں جی ہارس صاحب سویڈن سے, یہ ٹیگ نمبر 8 ہے ماشاءاللہ ان کا. تو جانور جو کھا پی رہے ہیں بیزی ہیں کھانے میں. اور یہ آ گیا ابراہیم صاحب کا ماشاءاللہ 53 ٹیگ نمبر. اور یہ آ گیا جی ماشاءاللہ ہمارا دوست علی صاحب ہے ماشاءاللہ, 2022 کا ہے یہ ان کا براہمن. اور اس کے ساتھ یہ ماشاءاللہ جی آ گیا گلڈک 2, اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی ماشاءاللہ گلڈک 1. تو الحمدللہ جی جانوروں کو جو پانی شانی پلا رہے ہیں, اور جانور بھی ماشاءاللہ کھا پی رہے ہیں, اور
جنہوں ابھی پانی نہیں پلایا وہ کچھ بیٹھے ہوئے ہیں جگالی کر رہے ہیں، وہ پانی پینے کا ویٹ کر رہے ہیں، پانی پینے کے بعد الحمدللہ ایک مرتبہ پھر سے وہ فیڈ اٹھانا شروع کر دیں گے۔ تو کچھ یہ نظارہ ہے جی اس کھلی کے اوپر، الحمدللہ ہمارے ونڈے والے جانور زیادہ تھے وہ ادھر آ گئے ہیں، یہ کھلی دونوں طرف سے کور ہو گئی ہے۔ ایک تو ہماری شیڈ کے اندر کھلیوں کی وہ لکڑی والی کی ان کی کوانٹٹی کم ہو گئی ہے، تو دوسرے نمبر پہ جو جانور ہیں وہ بھی ادھر کم چلے گئے ہیں کیونکہ وہ تھوڑے جانور تھے ہمارے پاس سب چارے والے۔ وہاں سے بھی کافی سارے دوست ہیں جو رابطے میں ہیں اور آہستہ آہستہ اللہ کے کرم سے وہ بھی اپنے جانور، ان سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہو سکتا ہے تو آپ اپنے جانور کو ونڈے کے اوپر کنورٹ کریں۔ اور یہ جی ماشاء اللہ یہ عزیز کا فارم کا جی 81 ٹیگ نمبر، اور یہ آ گیا جی احمد رضا صاحب ٹیگ نمبر 7 ہے جی ماشاء اللہ یہ ان کا، اور یہ آ گیا جی میزان 86 ماشاء اللہ پہچان سے آؤٹ ہو رہے ہیں یہ، اور یہ 56 الحمدللہ اب سیم کنڈیشن اختیار کرتے جا رہے ہیں الحمدللہ۔ چیک کریں ماشاء اللہ دونوں آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ درمیان میں آ گیا مسرور صاحب کا 79 اور یہ ہے جی 86 اور وہ آ گیا جی 76۔ تو ماشاء اللہ جی یہ آ گیا جی مسرور صاحب کا 29 اور یہ آ گیا جی مستانہ سمیع صاحب کا ماشاء اللہ جی، اور یہ بھی 2022 کا ہے جی ڈاکٹر غلام فیض صاحب کا ماشاء اللہ، بڑا ماشاء اللہ لگاؤ سے کھا رہا ہے۔ تو یہ آ گیا جی ماشاء اللہ دلبر صاحب ہیں ماشاء اللہ، دلبر نیازی صاحب کراچی سے، یہ ان کا 116 نمبر ہے، اور یہ ہمدان بھائی کا آ گیا جی ہیرا 37 اور یہ آ گیا جی ماشاء اللہ ابراہیم صاحب کا 58۔ تو چیک کریں ماشاء اللہ لگا ہوا ہے کھانے میں، اور گلائی بھی چیک کریں ماشاء اللہ بہت امپروو ہو رہے ہیں۔ اصل میں کچھ جانور ہوتے ہیں جب ان کی ہڈیاں بڑھتی ہیں اس وقت اس کی جو گروتھ ہے وہ کم آتی ہے، اور جب ان کے اوپر گوشت چڑھتا ہے تو اس وقت گروتھ زیادہ آتی ہے، تو یہ قدرتی کام ہے اور قدرتی عمل ہے، یہ تو ہونا ہی ہونا ہے ماشاء اللہ۔ تو یہ آ گیا جی 47 علی صاحب کا ماشاء اللہ جی بلیک بیوٹی، او سوری وائٹ بیوٹی وائٹ گولڈ، اور یہ آ گیا جی علی صاحب کا 21۔ تو اس کے ساتھ ہے یہ رمضان صاحب ہیں ہنگو سے ماشاء اللہ، یہ ان کا آ گیا، یہ بھی سمجھ لو کہ ایک قسم کا آٹو پہ ہے، یہ پانی جب دل کرے پانی پی لے۔ تو ماشاء اللہ جانور جو ہیں ہم نے بڑی کھلی باندھے ہوئے ہیں، تقریباً 4 فٹ 5 فٹ کا وایا ہے چھوڑا ہوا، میں آپ کو چیک کرواؤں تو یہ جی ماشاء اللہ ادھر باندھا ہوا ہے ایک، تو یہ تقریباً 4 4.5 فٹ کا وایا ہے اس کے اندر، یہ ادھر باندھا ہوا ہے، تو الحمدللہ کھلی جگہ پہ چھوڑے ہوئے ہیں، کھلی جگہ ان کے گھومنے پھرنے کے لیے، یہ ادھر بھی اپنی بادشاہ کر لیتے ہیں، مستیاں کرتے رہتے ہیں ساتھ ساتھ۔ اور یہ جی ماشاء اللہ یہ عزیز گڑھ فارم کا ہے، اور یہ آ گیا جی ماجد صاحب کا 2022 کا، اور یہ ہے جی رضوان صاحب ہیں ماشاء اللہ ملتان سے، یہ ان کا 51 ہے ٹیگ نمبر۔ تو ماشاء اللہ چیک کریں رضوان صاحب ماشاء اللہ اس کی گلائی الحمدللہ کوئی ہڈی پسلی نظر نہیں آ رہی، فٹ فاٹ تندرست کھا پی رہا ہے۔ یہ آ گیا جی چیتل 84 نمبر سہیل صاحب کا، تو ابھی ادھر میرے خیال میں بابا جی ادھر پانی پلاتا ہے نہیں، تو ابھی یہ ماشاء اللہ جگالی کریں گے۔ تو یہ آ گیا جی عدنان صاحب ہیں جرمن سے ماشاء اللہ، تو یہ جی ماشاء اللہ ان کا 146 نمبر آ گیا، اور یہ آ گیا جی احمد صاحب کا 68 نمبر ٹیگ ماشاء اللہ جی بہترین ہے۔ اور یہ ہمارے پاس آ گیا جی 2022 کے، یہ جی 2022 کے اس میں علی صاحب کا بھی ہے 2 بچڑے ماشاء اللہ، اور 2 دوسرے دوست ہیں، تو ان کا بھی میں کنفرم کروں گا ٹیگ نمبر بھی اور جو ان کے آنر ہے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سال کا جو روٹین ورک ہوگا اس کو ساتھ ساتھ ہی اگر مینٹین رکھوں گا تو وہ میرے لیے بھی پرابلم نہیں بنے گا، طارق بھائی کے لیے بھی پرابلم نہیں بنے گا، تو دوستوں کے لیے بھی پرابلم نہیں بنے گا، کیونکہ اس مرتبہ جب میں آیا ہوں تو اس وقت سارا پروجیکٹ جو تھا وہ چل رہا تھا، مجھے نہیں پتہ تھا کہ کون سا بچڑا کس کا ہے، تو اس کو سمجھنے میں دیکھنے میں اور سیکھنے میں کافی ٹائم لگا ہے، جس کی وجہ سے اکثر دوستوں کی شکایات آتی تھی کہ یا وہ 3 سٹار والا میرا بچڑا کسی اور کے نام پہ کر رہا ہے یا کسی اور کا بچڑا میرے نام پہ کر رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی تو اس چیز کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم ساتھ ساتھ ہی کور کریں گے۔ تو یہ جی ماشاءاللہ ہمارے ابراہیم صاحب ہیں جی کراچی سے دوست، یہ آگے جی ان کے بچڑے، ان کو ہم نے ٹیگ بھی لگا دیا ہے الحمدللہ، یہ ہے جی ٹیگ نمبر 100
ابراہیم صاحب کا ماشاءاللہ جی، یہ 100 ہے اور یہ آ گیا جی 101، 101 ہے جی ٹیگ نمبر، اور یہ آ گیا جی ٹیگ نمبر 109۔ یہ جی ماشاءاللہ صاحب، یہ آ چلا جائے گا ادھر دوسری کھلی کے اوپر، کیونکہ ان کا سارا پروٹوکول ہو گیا ہے، ان کا وزن بھی ہو گیا ہے اور ان کا یعنی کہ ٹیگ شیگ بھی لگ گئے ہیں، اور جو تھی دوبرمی شروع کی وہ بھی ہوگی الحمدللہ، تو بہترین ہے جی۔ یہ جی وائٹ بیوٹی کی ماشاءاللہ جوڑی، اور یہ ہے جی بڑے والا جو ہے جی 105 نمبر ہے ٹیگ، اور چھوٹے والا 104 نمبر ہے ٹیگ، یعنی 101, 104, 105, 108 اور 109، یہ ٹیگ ہے ماشاءاللہ ابراہیم صاحب کے جو 2022 کے بچڑے ہیں ان کے۔ تو میں ابھی آپ کو چیک کرواتا ہوں، کیونکہ مجھے بھی ابھی اتنا نہیں ہے کنفرم کہ چھوٹے بڑے ہیں سیم کلر ہیں کہ کس کو کون سا لگا ہوا ٹیگ۔ تو یہ جی ماشاءاللہ بلیک بیوٹی ہے، چیک کریں بڑے خوبصورت۔ یہ گلابی تو ہو گیا جی 109 ہے، اور اس کو لگا ہوا ہے 110 نمبر، یہ 110 نمبر ہے ٹیگ جی ماشاءاللہ، اور یہ والا آ گیا جی ماشاءاللہ 108 ہے، یہ جی ایک 108 ہے اور ایک بلیک جو ہے وہ 110، اور یہ چھوٹے والا 104، بڑے والا 105، یہ 101 آ گیا، اور یہ ساتھ جو کھڑا ہے یہ والا ماشاءاللہ 100 نمبر آ گیا ٹیگ 101، اور یہ آ گیا جی 109۔ تو الحمدللہ جی ہمارے پاس بہت تھوڑے سے جانور ہیں جو 104 کے اوپر ہیں ماشاءاللہ، وہ بھی بڑے بہترین ہیں۔ چیک کریں جی ہمارے 104 والے جانور، چیک کریں ماشاءاللہ اس کا پیٹ نکلا ہوا ہے نیچے، بہت ماشاءاللہ گلائی میں ہے اس کا پیٹ، اور یہ چیک کریں جی ماشاءاللہ، یہ تو میرے خیال میں فاہ بن مبین ہے کراچی سے، یہ ماشاءاللہ یہ سیم کلر میں دو ان کے ہیں یہ والے، اور یہ آ گیا جی عامر خان صاحب پشاور سے، الحمدللہ چیک کریں ماشاءاللہ عامر بھائی، یہ رزلٹ ہیں جی ہمارے 104 کے اوپر۔ قد کا بڑا ہونا یا نہ ہونا یا کلر کا جو بھی ہونا، یہ ہے قدرت کے کام، لیکن فیڈ کے لحاظ سے اگر کوئی بھی بندہ کہہ دے کہ ہمارے جو ونڈے والے ہیں یا 104 والے ہیں یا مڈ والے ہیں یا ہماری جو بچھڑیاں ہیں گائے ہیں کوئی ویکنس ہو، تو ایسی بات نہیں ہوئی، الحمدللہ پیٹ بھر کے کھاتے ہیں، خوب کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ شائننگ ہے ان کے اندر الحمدللہ جی، تو بڑا بہترین ہے جی ہمارے 104 والے جانور بھی الحمدللہ۔ جتنا وہ یعنی کہ خرچہ کر رہے ہیں اپنے بچھڑے کے اوپر، اس لحاظ سے یہ ماشاءاللہ اس سے کہیں اوپر جا رہے ہیں، جو ان کا جو گروتھ ریشو ہے الحمدللہ وہ آؤٹ کلاس ہے۔ تو یہ بھی چیک کریں ماشاءاللہ، یہ بھی ہمارے بڑے بیل ہیں جی 104 والے، چیک کریں، تو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں کھا پی کے اپنا پیٹ بھر کے، تو کوئی بھی بچھڑا ان میں نہیں ہے، تو باقی ماشاءاللہ خوبصورت ہیں، سنبھلے ہوئے ہیں، شائننگ ہے، پیٹ بھرے ہوئے ہیں، بلاں ماشاءاللہ یہ بھی ہیں، اگر یہ ونڈے کے اوپر ہو جائیں تو الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً 40-50 دن پڑے ہوئے ہیں، الحمدللہ یہ جو ہیں بڑے بہترین بیل بن جائیں گے تب تک۔ تو چیک کریں جی ماشاءاللہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کے ہیں جی، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، یہ 104 والے ہمارے ہیں۔ تو اگلے سال کے لیے ہم نے 104 کا کام نہیں کرنا، ایک تو کافی زیادہ پرابلم آتے ہیں کہ یہ 104 کے اوپر وہ گروتھ نہیں آتی، وہ یعنی کہ ساتاب نہیں بنتا جتنا کہ ونڈے کے اوپر مزہ آتا ہے کام کرنے کا، ایک یہ ڈرائی سسٹم جو ہوتا ہے، خوراک چلتی ہے ان کو ونڈا سیلج اور بھوسا وغیرہ، تو اس پہ ماشاءاللہ جانوروں کے جو آؤٹ کلاس رزلٹ آتے ہیں۔ یہ جی ماشاءاللہ منیر صاحب کے ہیں دونوں بچھڑے، ٹیگ نمبر 55 ہے یہ، اور یہ 114 ہے، 24 ہے سوری 24 اور 55، اور یہ علی صاحب کا آ گیا جی 43، مرک شبیر صاحب ماشاءاللہ چیک کریں، یہ سو رہے ہیں، شاید آپ کو آواز آئے نہ آئے، ان کے وہ جیسے بندہ سوتے ہوئے کراٹے لیتا ہے نا، ایسے ان کی بھی آوازیں آ رہی ہیں، یہ کھا پی کے بھی سو رہے ہیں۔ تو یہ جی مرک شبیر صاحب کا آ گیا، اور یہ آ گیا جی جنید صاحب کا ماشاءاللہ، چیک کریں یہ سو رہا ہے، 140 نمبر، اور یہ شہزاد صاحب کا آ گیا جی ماشاءاللہ، چیک کریں اس کی گلائی، اور یہ ماشاءاللہ شہزاد صاحب کا آ گیا جی 75۔ تو ماشاءاللہ یہ بڑی خوبصورت ہے بلیک بیوٹی، اللہ تعالیٰ تندرستی دے۔ عتیق صاحب ہیں جی ماشاءاللہ ان کا ریمبو، اور یہ آ گیا جی عبدالطیف کھٹک صاحب ہیں ماشاءاللہ، یہ آ گیا جی ان کا 22، اور یہ آ گیا جی آصف صاحب اسلام آباد سے الحمدللہ،
और ये आ गया ये अस्कर, ये भी सो रहा है, बड़ी गहरी नींद सो रहा है। इसने तो आँख खोलने की भी जरूरत नहीं की है कि मैं देख लूँ कौन है मेरे पास। ये माशाल्लाह सारे सो रहे हैं सर। ये कस्बा भी माशाल्लाह, राणा खावो साहब का टैग नंबर 6061। और ये आ गया जी माशाल्लाह माजिद साहब, 19 नंबर है टैग 19। और ये आ गया जी इब्राहिम साहब का 30 टैग नंबर। माशाल्लाह जी बड़ा खूबसूरत है, चेक करें कवर है बिल्कुल गोरमेंट ऑल। और ये आ गया जी माशाल्लाह शोएब साहब का 145 नंबर। और ये आ गया जी लाल भोले बादशाह मोहम्मद समीन साहब का, ये भी माशाल्लाह चेक करें जी, पेट शेट भरा हुआ है, खा पी रहे हैं और कुछ खा पी चुके हैं। और ये आ गया जी माशाल्लाह शहजाद साहब का है जी 59। और ये आ गया जी इब्राहिम साहब का, ये टैग नंबर है 69। और ये आ गया जी 33 टैग नंबर, अल्हम्दुलिल्लाह जी। और ये है जी डॉक्टर मुश्तबा साहब का अस्वद। और ये आ गया जी माशाल्लाह 55 है, ये है जी मनीर साहब का, सॉरी वो जो पहले बताया था, हाँ आ जाओ इधर से आ जाओ। ये जी मनीर साहब का है वो, और आमर गुल हरिपुर हज़ारा से था वो, जो मैंने दिखाया पहले आपको वो 114 नंबर था, मैं आपको दोबारा दिखाऊंगा वो भी। और ये है जी सुल्तान सिंह का, सुल्तान है जी। और ये आ गया जी माशाल्लाह अशरफ साहब हैं हमारे दोस्त अमेरिका से, ये उनके बछड़े हैं जी, चार बड़े हैवी बुल 2021 के लिए। तो ये था जी बछड़ा जो मैंने पहले मनीष साहब को बताया, ये है 114 नंबर, सेम कलर है माशाल्लाह। तो ये जी माशाल्लाह है आमर गुल हरिपुर हज़ारा से। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक शेयर और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें, और कमेंट्स बॉक्स का लाजमी इस्तेमाल करें, वीडियो कैसी लगी ये भी बताएं, और दुआ में याद रखिएगा अजीज़ कैट फार्म को और अजीज़ कैट फार्म की टीम को। तो इंशाल्लाह ताला आज थोड़ी सी मैं, मुझे मसरूफियत है नहीं जी, जिसकी वजह से मैं जाना है आउट ऑफ सिटी। तो ज़िंदगी रही तो सुबह मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। तो फिर हम मर्द वाले जानवर और दूसरा जो फीमेल हैं वो भी आपको दिखाएंगे। तो माजरत, ओके जी, खुदा हाफिज़। तो सुबह मिलेंगे।